ایک تو ہے روایتی عید اور ایک ہے روایات کی پاسداری کرتے ہوئے عید کو منانا. روایتی عید منائی یا روایات کی پاسداری کرتے ہوئے منائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک اجمعین. پہلے تو میری جانب سے آپ تمام بھائیوں کو اور کیو ٹی وی کے ذریعے دیکھنے والے بھائیوں بہنوں کو بھی میری جانب سے عید مبارک. لوگ کہتے ہیں کہ عید جو ہے اب عید میں مزہ نہیں رہا. اکثر کہتے ہیں لوگ اب عید میں پہلی سی بات نہیں رہی. تو یاد اس لیے کہ عید تو وہی ہے. عید تو وہی ہے اور وہی رہے گی. اپنی کیفیات بدلتی رہتی ہے انسان کی. اب جو بچپن میں ہم نے عیدیں منائی وہ بچپن کا ذہن تھا. اس میں اگر دیکھا جائے تو ہمیں صرف عیدی سے سروکار تھا. ہمیں صرف اچھی اچھی چیزوں کا بس وہ نظر آتی تھی, یہ لینا ہے, یہ خریدنا ہے, وہ خریدنا ہے. لیکن جیسے جیسے انسان بڑا ہوتا ہے, اس کی ذہن کی سطح بلند ہوتی ہے, میچور ہوتا ہے, تو اب وہ چیزیں نہیں رہتی. تو انسان سمجھتا ہے کہ عید وہ نہ رہی جو پہلے ہوتی تھی. حالانکہ عید وہی ہے. انسان کی اپنی کیسے بدلی رہتی ہے, عید کیسے منائی جائے. تو عید منانے کا جو شرعی طریقہ ہے, ٹھیک ہے آپ خوشی کا اظہار کریں, یہ مستحب ہے, لیکن خوشی کے معنی یہ نہیں کہ عید کے اندر آپ ہر یعنی کہ جائز و ناجائز کی تمیز چھوڑ دیں. یہ عید نہیں ہوتی, بلکہ اس طریقے سے عید کرنے سے یہ عید جو ہے جو میں وعید بن جاتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم عید ایسے منائیں کہ شریعت کے دائرے میں رہ کر. ہاں آپ جائیں, کھانا کھانے جائیں, آپ سیر و تفریح لے جائیں, لیکن شریعت کا لحاظ کرتے ہوئے جائیں تو انشاءاللہ کوئی پکڑ نہیں. اچھا صحیح صاحب, مزید سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ظاہر ہے وہی سوال میرا آپ سے بھی ہوگا کہ میں اصل میں اس فرق کو ذرا سا سمجھنا چاہ رہا تھا. ایک روایتی عید ہوتی ہے, ہمارے یہاں روایتی عید لوگ مناتے ہیں کہ صاحب ٹھیک ہے عید آئیے, انٹرٹین کرتے ہیں, اس کو انٹرٹینمنٹ ہوتا ہے, سیر و تفریح ہوتی ہے, سارے کام ہوتے ہیں. اور ایک روایات کو برقرار رکھتے ہوئے ہوتا ہے, جس کی جانب مفتی صاحب نے اشارہ کیا کہ صبح میں آیا سے پہلے والدہ کی دس بوسی کی اور اس کے بعد جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے. تو ہمارے یہاں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ روایتی عید اب زیادہ ہو گئی یا روایات کو برقرار رکھتے ہوئے عید ہو گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد بارک وسلم. آپ تمام احباب کو عید مبارک ہو. اور جتنے ناظرین اس پر کیو ٹی وی دیکھ رہے ہیں اور تمام باتیں سماعت کر رہے ہیں, ان کی جناب میری تفسیر مبارک. یقین ابھی اویس بھائی قبلہ نے اور جو ہے مفتی صاحب نے اس کی بہترین توضیح کر دی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو روایات ہمارے بزرگوں اور ہمارے اسلاف و اکابر میں رہی ہیں تو وہ اگر روایتاً نہیں تو سینہ بہ سینہ تو چلی آئی ہیں. جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات, صحابہ اکرام کے معمولات, پھر وہی چیزیں ہمارے بزرگوں میں رچ بس گئی. جس طرح کہ ہم دیکھیں نا بزرگوں کے اقوال زرنی ہم پڑھتے ہیں تو ان کی پوری زندگی کا وہ نچوڑ ہوتا ہے. یعنی ہم نے 50 سال کے بعد جس جگہ پر پہنچنا ہے تو 20 سال یا ابتدائی دنوں کے اندر ہمیں وہ ساری چیزیں خلاصے کے طور پر مل جاتی ہیں. تو روایات کے اعتبار سے جس طرح قبلہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ والدین کے ساتھ جو ہے کہ وہ جو آداب کے طریقے ہمارے سینہ بہ سینہ اور روایتی طور پر مشروع ہیں, چلے آئے ہیں, اس کو تو رائج رکھنا ضروری ہے. وہ اس وجہ سے کہ وہ ہماری فطرتی تقاضے ہیں. انسان فطرتی تقاضے کے تحت ہمیشہ اس بات کا خواہاں رہا ہے جو صوفیہ بھی کہتے ہیں کہ اگر اس کو تمام نعمتیں بھی مل جائیں تب بھی اس کا دل کسی کی جناب میں تشکر کا سجدہ کرتا ہے. اب وہ تشکر کے سجدے سے اپنی طبیعت اور ضمیر کو بالکل گویا کہ موڑ کر, آسان انداز میں عرض کر دوں, اور گویا کہ اپنی غیر فطرتی عمل جس کو کہتے ہیں, یعنی جو طبیعت جس کا تقاضا نہیں کر رہی ہے اس طرف بندہ لا کے کھڑا کرتا ہے, تو طبیعت میں ایسی وحشت بن جاتی ہے, بربریت آ جاتی ہے, بندہ کسی اور چیز کی طرح اپنے آپ کو برنگیختہ کرتا ہے. تو حال اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ خوشی کے دوران اچانک خوشی کی محفلیں چل رہی ہیں لیکن اس کے اندر اچانک کوئی لڑائی چھڑ جاتی ہے, کوئی تان و تشنی کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں. اس کی وجہ یہ کہ وہ تہذیب جو اسلامی تہذیب ہے, جو یقین فطرت کے مطابق آداب و لحاظ و حیا و عفت کے ساتھ ہے, اس کو جب ہم اپنے لحاظ داری مروت رواداری جو ہے اس کو اگر ہم اپنی خوشیوں میں یکسر فراموش کر دیتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں تو پھر وہ چیزیں ہماری فطرت سرشت اور نیچر کے خلاف ہو جاتی ہے. پھر اس چیز کو ہم زیادہ دیر تک سنبھال نہیں سکتے اور تھوڑی دیر کے بعد ہی وہ پیمانہ ہمارے ہاتھ سے تھڑک جاتا ہے, چھڑک جاتا ہے. لیکن اگر ہم طبیعت کے تقاضے کے اعتبار سے اور اپنے نیچر کے اعتبار سے اپنے آپ سے اگر پوچھیں کہ عید کی خوشیاں کیسی ہونی چاہیے تو خوشی کے اندر آداب سب سے زیادہ ملحوظ ہیں. اور بزرگ اپنے سے جو بڑے ہیں ان کی بڑے ہونے کا
اور اپنے چھوٹے ہونے کا، یہ خیال بہت ضروری ہے۔ ٹھیک، علامہ صاحب یہ بتائیے کہ ظاہر ہے جو صحیح صاحب نے گفتگو کی، اویس بھائی نے گفتگو کی، اس میں نچوڑ تو یہ آ رہا ہے کہ عید بھی وہی ہے، ہم بھی وہی ہیں، لیکن منانے کے جو طریقے ہیں شاید اس میں کسی طور سے تبدیلی آئی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صحیح ٹریک پہ چل رہا ہے معاشرہ یا کہیں کوئی کمی بیشی ہو رہی ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو اور تمام ساتھیوں کو اور تمام ویورز کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور دوسری، آپ نے شروع کے اندر بڑی خوبصورت بات کہی اور اسلام کے نظریے کی عکاسی فرمائی کہ اسلام کسی خوشی پر قدغن نہیں لگاتا ہے، اسلام اپنے ماننے والوں کو کوئی اتنا باؤنڈ نہیں کرنا چاہتا ہے کہ ان کے چہروں پر ان کی زندگی کے اندر خوشی نہ آئے۔ ہاں، اسلام نے کچھ حدود و قیود باندھی ہے، تلک حدود اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدیں ہیں۔ اسلام یہی کہتا ہے کہ غمی ہو یا خوشی ہو یا کوئی بھی موقع ہو، اس میں انسان کی زندگی کے اندر ایک میانہ روی ہونا چاہیے، ایک اعتدال اور ایک بیلنس ہونا چاہیے۔ اس میں میں تھوڑا سا قرآن کریم سے سہارا لوں گا، اللہ تعالیٰ کے پاک کلام، آج ہی بلکہ ابھی جمعہ پڑھا کے آئے ہیں، اور اسی اعتدال اور بیلنس اور خوشی ہمیں کیسے منانی چاہیے۔ میں نے اپنے ہاں محمد علی سوسائٹی کے اندر خطاب میں اسی موضوع کو کہ خوشی اسلام ہمیں منانے کے بارے میں کیا کہتا، تو اس پہ اسلام نے ایک ضابطہ پیش کیا کہ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما۔ فرمایا کہ مسلمان کو اللہ مال دیتا ہے، دولت دیتا ہے، خوشی دیتا ہے، وہ خرچ کرتا ہے، لیکن وہ نہ تو اسراف کرتا ہے، جو اللہ کے رحمان کے وعباد الرحمن الذین یمشون سے بات چل رہی ہے، نہ تو وہ اسراف کرتے ہیں اور نہ بخل سے کام لیتے ہیں، بلکہ ایک اعتدال، ایک بیلنس اور ایک نظام کو اچھا کر کے وہ خوشی کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ ایک توازن، بنیادی طور توازن ہونا چاہیے خوشی کے اندر۔ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر اللہ نے وسعت عطا فرمائی، نسائی شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت ابو العوس فرماتے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گئے تو حضور نے ہمارے کپڑوں کو دیکھا تو فرمایا کہ تمہارے پاس کچھ مال نہیں ہے؟ عرض کیا رسول اللہ میرے پاس بہت مال ہے، بہت سارے اونٹ ہیں، بکریاں ہیں، سب کچھ اللہ نے دیا۔ تو حضور نے فرمایا کہ اللہ کی اس نعمت اور کرامت کا تمہارے جسم پر بھی کچھ نہ کچھ تو اثرات نظر آنے چاہیے۔ یہ نسائی شریف کی حدیث پاک، تو یہ بھی اسلام کی تعلیمات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے کہ اگر اللہ نے نعمت دی ہے تو اس نعمت کا بھی اظہار کرو۔ بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک رائی برابر بھی تکبر اگر کسی کے اندر ہو تو وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ عرض کیا رسول اللہ، ہم اچھے کپڑے پہنتے ہیں، اچھا لباس پہنتے ہیں، تو کیا یہ تکبر کے اندر ہے؟ حضور نے فرمایا نہیں، اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ طیب و یحب الطیب۔ فرمایا تکبر یہ ہے کہ تم اچھا لباس پہن کے کسی کو کم تر سمجھو، ٹھیک، کسی کو حقیر جانو، باقی اچھا لباس، اچھے کھانے، اچھی زندگی، اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو اعتدال کے ساتھ استعمال کرنا، اس کا اسلام کبھی بھی منع نہیں۔ بات یہ ہوئی کہ ذاتی طور پہ بھی اگر توازن ختم ہو جائے اور اجتماعی طور پہ بھی اگر توازن ختم ہو جائے تو وہاں پر خوشی کا تصور بالکل مختلف ہو جائے گا۔ اقبال بھاؤ صاحب یہ بتائیے کہ فی زمانہ اگر ہم بات کریں، ظاہر ہے گفتگو تھوڑی سی ابتدائی ہو جائے، اس کے بعد پھر آپ کے احوال بھی پوچھنے ہیں کہ سر ایسی گزری کیا ہے، ایک موضوع چل پڑا ہے تو اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ آپ تو چونکہ لوگوں کے مسائل سے بہت ان ٹچ ہیں، لوگوں سے بہت قریب ہیں، ہر طرح کا مسئلہ آپ کے پاس آتا ہے، لوگ اپنے پرابلمز لے کے، جنرل پرابلمز لے کے آپ کے پاس آتے ہیں، فی زمانہ معاشرے کو کیسے دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو ایک توازن کی فضا ہونی چاہیے، یعنی خوشی مناتے وقت یا اس طرح کے اوکیشنز مناتے وقت، کیا وہ نظر آتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، تمام ایوان کو میری طرف سے عید مبارک، اور جتنے بھی پوری دنیا میں اہل اسلام ہمیں کیو ٹی وی کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، تمام کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک کہتا ہوں۔ جنہوں نے بہت اچھا سوال کیا آپ نے کہ علامہ صاحب نے فرمایا کہ جب تک ہمارے اندر توازن نہیں ہوگا، ہم اپنی ذات کے اندر توازن کو برقرار نہیں رکھ پائیں گے، اس وقت تک ہمیں حقیقی خوشیوں کا جو ایک لذت، ایک لطف ہوتا ہے وہ نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ یہ کہ ہر شخص اس فی زمانہ جو معاملہ ہے، ہر شخص اپنی طرف دیکھ رہا ہے کہ میں نے اگر یہ کر لیا ہے تو بس صحیح یہ کر لیا ہے، اب اس کے اپنے رشتہ داروں کے کیا معاملات ہیں، رشتہ دار غریب ہیں ان کے پاس کچھ ہے، یا والدین کے پاس کیا سیٹنگ ہے، اگر بچہ الگ رہتا تو ان کے لیے کیا معاملات ہیں، یہ اگر خود سب دیکھے، اگر ذمہ داریاں ہیں تو والدین کو بھی دیکھے، رشتہ داروں کو بھی دیکھے، اور ان کی عید کے ساتھ عید اگر منانے کی کوشش کرے، خود اللہ تبارک تعالیٰ نے جب اس کو عطا کیا ہے تو اب اس کی عطا میں سے جو اس کو عطا ہوا دوسروں کو بھی دے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عید اس کے لیے بہت اچھی ہوگی۔